سي في مسألة توحيد الألوهية وإثبات الرسالة للنبي صلى الله عليه وسلم في الوعد والإرشاد. الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء سيدنا وحبيبنا محمد محمد المصطفى وعلى آله المجتبى وأصحابه النجبى. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه نجوم الهدى. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين. والحمد لله والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. برادران اسلام، واجب الاحترام بزرگوں، دوستوں، بھائیوں، عزیز نوجوانوں، اللہ کے کلام مقدس میں سے ایک آیت مبارکہ اور آقا انعامدار حبیب کبریا سیدنا محمد مصطفیٰ وعلی آلہ و اصحابہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا کے فرامین مبارکہ سے ایک حدیث تلاوت کی ہے. دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو مال اہل صحت عافیت کاملہ دائمہ عاجلہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں.
آپ کو حق سننے سمجھنے کی، ہم سب کو حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری، زیارت، عبادت، حج، صدقات، خیرات منظور و مقبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمت سے تمام عالم میں جو مسلمانوں پہ ظلم ہو رہا ہے اس سے ان کو نجات عطا فرمائے، اور مسلمانوں کی جان، مال، آبرو، عزت کی حفاظت فرمائے۔ میں نے کل عرض کیا تھا مسئلہ توحید کے بارے میں، ذرا توجہ کے ساتھ ٹھنڈے دل سے سمجھیں کہ ایک ہے توحید ربوبیت، کیا معنی کہ ہم اپنے اللہ کو رب مانتے ہیں، خالق مانتے ہیں، مالک مانتے ہیں، زمین و آسمان کے بنانے والا مانتے ہیں، رزق دینے والا مانتے ہیں، برسات کرنے والا مانتے ہیں، کھیتیاں اگانے والا، یہ توحید ربوبیت ہے، یہ سب مانتے ہیں، کافر بھی مانتے ہیں۔ اور ایک ہے توحید الوہیت، اسی پہ جھگڑا تھا۔ توحید الوہیت کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کو معبود برحق سمجھے، اور تمام انواع عبادات جو ہیں وہ صرف اسی کے لیے، کیونکہ وہ معبود برحق ہے۔ عبادات قولی ہوں، عملی ہوں، فعلی ہوں، تمام عبادات جو ہیں صرف اللہ کے لیے ہیں۔ وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، اسی طرح دعا ہے، استغاثہ ہے، پکار ہے، نظر ہے، نیاز ہے، منت ہے، منوتیاں صرف اللہ کے نام پر۔ اور اگر ان چیزوں میں ایک چیز بھی اللہ کے بجائے کسی اور کے لیے کرے گا تو مشرک ہو جائے گا۔ اچھی طرح سمجھ لیں، توحید الوہیت کا معنی کیا ہے؟ کہ وہ الہ برحق ہے، معبود برحق ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ اللہ کے کتنے اسماء ہیں، کتنے صفات ہیں، لیکن کلمے کی جز کیا ہے کہ لا الہ، کوئی الہ کوئی نہیں مگر اللہ۔ بس ایک موٹی بات یاد رکھ رہے ہیں کہ تمام عبادات کس کے لیے ہیں؟ حج ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکات ہے، خیرات ہے، سب کس کے لیے ہیں؟ یہ ہم نہیں کہتے، اللہ نے قرآن میں بتلایا ہے، اور اپنے محبوب حبیب کبریا کو فرمایا کہ اعلان کر دو، قل ان صلاتی و نسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذلک امرت، اعلان فرما دے کہ ان صلاتی، میری نماز، اس میں ساری عبادات آ گئی، اور فرمایا کہ میری قربانی اور میری زندگی، میری موت، سب کس کے لیے ہے؟ اب اگر تیری قربانی کسی غیر کے نام پر ہے تو وہ قربانی میں شرک ہو جائے گا۔ اور بڑا واضح اعلان کر دیا، اس سے کھلا اعلان کیا ہو سکتا ہے کہ سب کچھ اسی کے لیے ہے، اتنا کافی تھا۔ لیکن فرمایا لا شریک له، اس کا کوئی شریک، اللہ کا کوئی شریک، ذات میں بھی شریک نہیں ہے اور صفات میں بھی شریک۔ وَبِذَلِكَ أُمِرْتُ، اور یہی مجھے حکم دیا گیا ہے، اور یہی میں سب سے پہلے اللہ کے حکم کو، احکام کو ماننے والا ہوں، اور یہی اللہ نے حکم دیا میرے بدنی، وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ، اپنے رب کی عبادت کرو۔ کس کی عبادت کرو؟
اب اندازہ کریں گے اس سے بڑا شرک کی دنیا میں ہوگا کہ لکھا ہے کہ جب تمہیں کوئی مشکل پیش آ جائے تو دو رکعت نماز صلاۃ حاجہ پڑھو، شیخ عبد القادر جیلانی کے نام پہ ثواب بھیجو، اور نماز پڑھنے کے بعد الٹے قدم 11 قدم چلو اور حضرت عبد القادر جیلانی کو پکارو کہ یا شیخ عبد القادر جیلانی اغثنی اغثنی، تو حضرت عبد القادر جیلانی آ جاتے ہیں اور تیری مدد کرتے ہیں. آپ نے ایک قدم قدم پہ سنا ہوگا کہ یا علی مدد، اس سے بڑا کوئی شرک ہے؟ اچھا، اور حضرت علی کو مدد کے لیے بلاتے کب ہیں؟ جب خود ننگے کھڑے ہوتے ہیں، کشتی کھیلنے کے لیے، کبڈی کھیلنے کے لیے، یعنی بالکل سارا بدن ظاہر ہے اور حضرت علی کو بلا رہے ہیں. اور خدا کے لیے، اللہ کے لیے بات سمجھے، ان باتوں کو چھوڑنے کے مولوی مکی کہتا ہے یا مولوی مدنی کہتا ہے یا حنفی کہتا ہے یا شافعی کہتا ہے یا کوئی سروری کہتا ہے، سروردی کہتا ہے، قادری کہتا ہے، چھوڑے ان باتوں کو. اللہ نے تمہیں کعبے میں بٹھایا ہے، اللہ نے تمہیں حج نصیب فرمایا ہے اور باوضو بیٹھے ہو، مسجد الحرام میں بیٹھے ہو. اب بھی اگر تمہیں مسئلہ سمجھ نہ آئے تو پھر اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تیرے سینوں کی اور تیرے دلوں کی زنگ جو ہے وہ اتار دے اور موہریں ہٹا دے. آپ سارے قرآن پاک میں دیکھیں کہ جب بھی کسی پیغمبر کو مشکل پیش آئی تو کس کو پکارا؟ ہاں جی، سیدھی بات تو کرو نا، اقرار تو کرو نا. آدم علیہ السلام پہ مشکل پڑی، کس کو پکارا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. آدم و حوا نے کس کو پکارا ہے؟ حضرت نوح جو آدم ثانی ہے، ان میں جب عتاب آیا تو کس کو پکارا؟ الا تغفر لی وترحمنی لأکونن من الخاسرین. حضرت یعقوب علیہ السلام پہ امتحان پڑا، بیٹا جدا ہو گیا، کس کو پکارا؟ فرمایا فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. اور رو رہے اور کہتی انما اشکو بسی وحزنی الی اللہ. حضرت ایوب میں امتحان آیا، بیماری آئی، سب کچھ لٹ گیا، تو کس کو پکارتے ہیں؟ رب انی مسنی الضر وانت ارحم الراحمین. حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ وقت آیا، عام ملک چھوڑ کے نکلے، تو کس کو پکارا؟ رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر. اور اسی طرح دیکھیں کہ حضرت عیسیٰ نے کس کو پکارا؟ ربنا انزل علینا مائدۃ من السماء فتكون لنا عیدا لأولنا وآخرنا. کس کو پکارا؟ اللہ کو. اور میرے مدنی رحمت دو عالم، امام الانبیاء والمرسلین پہ جب تکلیفوں کے پہاڑ ٹوٹے تو کس کو پکارا؟ اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وحوانی علی الناس. اب اللہ کے حرم میں ہو،
بالکل دماغ صاف کر لو. ان تمام انبیاء نے مشکل میں مصیبت میں کس کو پکارا؟ تم پکارو یا معین الدین چشتی مدد کن مدد کن، اور پھر کہو ہم مسلمان بھی ہیں، مگر دعوے بلا افتاد کشتی، مدد کن مدد کن یا معین الدین چشتی. اور یا شیخ عبد القادر جیلانی شیئن للہ، یا غوث اعظم، یاد رکھو کوئی غوث یا غوث اعظم نہیں، صرف اللہ کی ذات غوث ہے. سارے انبیاء نے، اب دیکھیں کہ اللہ کے فرشتے اللہ کی دربار میں ہیں. اور توحید سیکھو، ایک کروڑ حج کر لو، اور اگر قبروں میں سجدہ کرتے ہو، غیروں کی منت مانتے ہو، چڑھاوے چڑھاتے ہو، قبروں میں غلاف ڈالتے ہو، حسین کے نام کی سبیلیں لگاتے ہو، دینے کا فائدہ بھی نہیں ہوگا. اس کا تو پہلا سبق یہ ہے کہ لبیک اللہم لبیک لبیک لا، نہیں ایمان سے کہ پڑھا تھا لا شریک لا کا، یہ اقرار کیا تھا مکے میں بھی، منا میں بھی، عرفات میں بھی، مزدلفہ میں بھی، لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک. اور یہ علماء کو پتا ہے، حدیث میں آتا ہے جب حاجی کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک، اس کی آواز یہاں تک جاتی ہے، ولا مدر ولا شجر ولا حجر، کوئی مٹی کا ڈھیلا، کوئی درخت، کوئی دیوار، کوئی پتا، جہاں آواز پہنچی ہے وہ بھی سب کہتے ہیں لبیک اللہم لبیک. اللہ نے فرمایا حاجی اپنے ملک سے چلو تو لبیک، جتنے میں اترو تو لبیک، مکے میں آؤ تو لبیک، منا میں جاؤ تو لبیک، عرفات مزدلفہ میں بھی لبیک، تاکہ قیامت والے دن یہاں کا ذرہ ذرہ گواہی دے کہ مولا تیرے بندے نے توحید کا اقرار کر لیا تھا. خود خدا کی بھی سوچیں کہ فرشتوں نے عرض کیا کہ یا اللہ، ایک آواز آتی ہے لیکن سمجھ نہیں آتی کہ کیا آواز ہے، گھنگناہٹ سی محسوس ہوتی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر کبھی ادھر، لیکن سمجھ نہیں آتی کہ آواز کس بات کی ہے. اللہ پاک نے فرمایا میرے فرشتے تمہیں پتہ نہیں ہے، مجھے پتہ ہے، میرے بندے کی، میرے نبی کی آواز ہے جو مچھلی کے پیٹ کے اندر قید ہے. کبھی ادھر جا رہی ہے، کبھی ادھر جا رہی ہے، مچھلی تو تیر رہی ہے نا، اور مچھلی کا پیٹ ہے، اور تین اندھیریوں میں ہیں، لیکن وہاں کس کو پکارتے ہیں؟ بنادا فی الظلمات اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. ایمان سے کہیں کہ حضرت یونس نے کس کو پکارا ہے؟ اور اس دریاؤں کے اندر ہیں، تین اندھیریوں میں ہیں، ان کی فریاد سننے والا کون؟ اقرار تو کر لو. یونس نے آدم کو بھی نہیں پکارا، پیغمبروں کو بھی نہیں پکارا، نبیوں کو بھی نہیں پکارا، فرشتوں کو بھی نہیں پکارا، کس کو پکارا؟ لا، ایک دفعہ دل سے پڑھ لے، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. آگے دیکھیں اللہ فرماتے ہیں فاستجبنا له ونجیناه من الغم، ہم نے حضرت یونس کی دعا سن لی اور قبول بھی کر لی، اور اس کو اس مصیبت سے نجات بھی عطا کر دی. میرا اللہ، یونس تو نبی ہے، اللہ تیرا پیغمبر ہے، ہم تو گناہگار ہیں. فرمایا نا، میرا وعدہ ہے
ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. جب ایمان والے مجھے پکاریں گے تو ان کو بھی نجات دوں گا. اب دیکھیں گے جنگ احد کا میدان ہے, دندان مبارک شہید ہو گئے محمد مصطفیٰ کے. تمہیں تو ہر جگہ حلوہ ملتا ہے, ایئر کنڈیشن بسیں ملتی ہیں, کھانے میں بوفے لگے ہوئے ہیں. محمد مصطفیٰ رحمت اللہ علیہ انہی پہاڑیوں میں, انہی وادیوں میں, طائف سے آتے ہوئے عرفات کی وادیوں میں, علی تیمہ کی وادیوں میں گزرتے ہیں, پاؤں خون سے بھر گئے ہیں, جوتا پاؤں میں جم گیا ہے. اللہ کے نبی نے باغ دیکھا تو بیٹھ گئے, اور اس وقت دعا کیا کرتے ہیں, اللہم اس کو پکارتے ہیں. اللہم کا معنی بھی آتا ہے, کیا ہوتا ہے, یا اللہ. اللہم کا کیا معنی ہے؟ یا اللہ. اور دیکھیں پیغمبر توحید, دیکھیں حضرت ابراہیم ہیں, کہتے ہیں علیہ السلام اللہ اکبر اللہ اکبر. حاجیو, اللہ کا کتنا بڑا کرم ہے کہ آج آپ بنا خلیل میں بیٹھے ہیں, آج آپ کعبے میں بیٹھے ہیں, جو مرکز ہدایت بھی ہے, مرکز رحمت بھی ہے, مرکز برکت بھی ہے, اور سارے انبیاء کا کعبہ بھی ہے, اور اول کعبہ بھی ہے, اور جس کی اللہ نے قرآن میں قسمیں کھائی ہیں کہ لا اقسم بهذا البلد. حضرت ابراہیم خلیل اللہ جد امجد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. آپ بیٹھے ہیں اور کافروں نے آگ جلائی ہوئی ہے اور منجنیق میں بٹھایا ہے, کہ آگ اتنی تھی کہ خود بھی قریب نہیں جا سکتے تھے. انہوں نے انتظام یہ کیا کہ رسی باندھ کے کھینچیں گے اور ابراہیم کو آگ میں ڈال دیں گے. جو چیز مفت مل جائے نا, اس کی قدر نہیں ہوتی. تم نے بلال کی طرح مار کھائی ہوتی تو تمہیں بھی توحید کی قدر ہوتی. آج تو بس ایک رواج ہو گیا ہے. ہم تو حیران ہیں کہ جدھر کوئی نیا مسئلہ پیدا ہوتا ہے قوم تیار ہے. جانتے ہیں کہ یہ بات جھوٹ ہے لیکن پھر بھی پیچھے. اللہ کے فرشتوں نے عرض کیا کہ یا اللہ, تیرا خلیل ہے, تیرا بندہ ہے, تیرا نبی ہے, اور ظالموں نے آپ کے کپڑے بھی اتار دیے. اسی لیے میرے مدنی پاک نے کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم, جب حضور کا نام آئے درود شریف پڑھ لیا کرو. وہاں بھی کچھ نہیں کہتے, نہیں ایمان سے کہیں مکے میں بیٹھے ہو, جب سے کسی وہابی نے روکا ہے تو میں درود نہ پڑھو. وہ کہتے ہیں غلط نہ پڑھو, درود سے منع نہیں کرتے, یہ تیرے اپنے جو میڈ ان انڈیا اور میڈ ان پاکستان درود ہیں ان سے وہ منع کرتے ہیں. جو درود میرے مدنی نے پڑھا ہے, اور پتا ہے وہ اصل درود کی حکمت کیا ہے, وہ سلام تو میرے اللہ نے بھیجے, السلام علیکہ, کر لو, کوئی حرج نہیں ہے, نہ ڈرو, کچھ نہیں. السلام علیکہ ایوہ النبی ورحمت اللہ وبرکاتہ, السلام علینا وعلا عباد اللہ الصالحین. آگے کیا آ گیا, پھر وہی مسئلہ آ گیا, اشہد اللہ
اشہد ان، پڑھ لو، کیوں ڈر گئے؟ محمد خلیل، اسی طرح پڑھتے ہو، رسول حبیب، اسی طرح پڑھتے ہو نماز میں؟ کیا پڑھتے ہو؟ نہیں، انڈیا پاکستان میں کیا پڑھتے ہو؟ بنگلہ دیش میں، عرب میں، عجم میں، یورپ میں، نماز میں کیا پڑھتے ہو؟ اشہد ان محمد، یعنی نماز میں تو کہتے ہو ان محمد عبدہ ورسولہ، اور سلام دے کے کہتے یا رسول اللہ، آپ نے ہمیں بلایا ہے، آپ کرم فرمائیں۔ حضور نے ان کو خط لکھا ہے نا، جب پیر جھوٹ بولتے ہوں گے ان بیچاروں کا یا میرا یا آپ کا کیا قصور ہے؟ جب پیر کہتے ہوں گے حضور نے مجھے فرمایا ہے کہ میں نے تیرے ادارے میں آنا ہے، میری ٹکٹ کا انتظام بھی تم نے کرنا، نہ ایمان سے کہو حضور جب معراج پہ گئے تھے تو اسی مولوی صاحب نے ٹکٹ بھیجی تھی، نہیں جب حضور معراج پہ گئے این لاکھوں انبیاء نے استقبال کیا تو ٹکٹ کس نے دی تھی؟ کس ایئر لائن کا انتظام تھا؟ اتنا بڑا جھوٹ میرے خیال میں تاریخ انسانیت میں نہیں بولا گیا، لیکن پھر بھی پیر زندہ باد۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، دعا کریں اللہ ان کو بھی ہدایت دے۔ بہت بہت قابل بندے جو ہیں، بڑے بڑے جینیس بندے جو ہیں، دولت اور عورت کی محبت میں بھٹک گئے، حالانکہ بڑے قابل لوگ ہیں اور سمجھتے ہیں کہ ہم یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ اب دیکھیں کہ سب حضور پاک نے رحمت دو عالم نے، اور یہ بھی مسئلہ سمجھ لو، یہ مسئلہ بنا لیتے ہیں جی، او جی نماز میں کہتے ہو نا السلام علیکا، تو حضور حاضر ناظر ہو گئے نا، پھر نماز تو حضور کی ہو گئی، اللہ کی تو نہ رہی۔ او جی کاف خطاب کا آ گیا ہے، اگر فرعون نے قرآن میں موجود ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کو کہا تھا نا الم نو رب کا فینا ولیدا، الم نو رب کا کاف خطاب ہے، اب ہم جب قرآن پڑھیں گے تو اسی طرح پڑھیں گے یا بدل دیں گے؟ مطلب یہ ہوا کہ قرآن وہی ہے، بات وہی ہے، ہم تو نقل کر رہے ہیں۔ اسی طرح اللہ نے فرمایا میرا مدنی آپ کی امت کو نماز دی ہے، ان کو معراج تو نہیں مل سکتا لیکن معراج والی حکایت جو ہے وہ ہر نماز میں دہراتے رہیں تاکہ تیرا معراج قیامت تک زندہ رہے۔ اسی لیے ہے کہ نماز جو ہے وہ معراج مومن ہے، اسی لیے ہے کہ جب نماز پڑھیں ان تعبد اللہ کانک تراہ فان لم تکن تراہ فانہ یراک، ایسی حالت ہو کہ گویا تم خدا کو دیکھ رہے ہو، کانک گویا کہ دیکھ رہے ہو، حقیقت تو آپ دیکھ نہیں سکتے ہیں۔ اور کیا علماء نے بڑی بات کی ہے کہ اب تو ہے کانک تراہ ہو، اگر تم پکے نمازی رہے تو قیامت والے دن یہ کاف ہٹ جائے گا، پھر انک تراہ ہو جائے گا کہ تم حقیقت دیکھو گے اپنے کہہ دو الحمدللہ۔ دعا کریں کہ اللہ قیامت میں ہمیں اپنی دیدار سے محروم نہ فرمائے، اور زندگی میں سرکار دو جہاں کے خواب میں زیارت سے محروم نہ فرمائے۔ دل سے دعا کر لو یا اللہ ان آنکھوں نے بڑے گناہ کیے ہیں، اب ان آنکھوں کو بدل دے دیدار محمد مصطفیٰ سے۔ وما ذلك على الله بعزيز، اللہ کی آگے کیا مشکل ہے؟ وہ جب راضی ہو جائیں تو حضور فرماتے ہیں کہ قیامت والے دن جب ساری مخلوق کھڑی ہوگی، انبیاء کھڑے ہوں گے، رسول کھڑے ہوں گے، تمام مخلوق کھڑی ہوگی، تو جنت کا سب سے پہلا حلہ اور جوڑا جو ہے لباس کا وہ میرے ابا ابراہیم کو پہنایا جائے گا۔
صحابہ نے کتنا اچھا سوال کیا، پوچھا کہ قبل کا یا رسول اللہ، آپ سے بھی پہلے؟ فرمایا ہاں مجھ سے بھی پہلے، کیونکہ اللہ کی توحید کے لیے دنیا میں میرے دادے کے کپڑے اتارے گئے تھے، آج اللہ بدلہ دیں گے کہ ساری دنیا کھڑی رہے پہلے ابراہیم کو جوڑا پہنا ہو. خدا کے لیے مسلمانوں کعبے میں بیٹھے ہو، کچھ کعبے کا لحاظ کرو. آج اللہ تمہیں وہاں لے آیا ہے جس شہر میں محمد مصطفیٰ پیدا ہوا ہے، جس شہر میں حضرت جبریل آیا ہے، جس شہر میں حضور نے ہجرت فرمائی ہے، جس شہر میں حضور نے طواف فرمائے ہیں، جس شہر میں حضور نے صفا پہ دوڑے ہیں اور اعلان کیے تھے کہ لا الہ الا اللہ وحدہ صدق وعدہ نصر عبدہ ہضم اللہ وحدہ لا شیء قبلہ ولا شیء بعدہ، ساری توحید تو صفا میں کھڑے ہو کے حضور نے سمجھا دی. تو حضرت ابراہیم پہ جب امتحان آیا ہے، فرشتوں نے عرض کیا کہ یا اللہ ابراہیم اپنے بندے کی مدد فرما. اللہ نے فرمایا کہ جاؤ، اجازت ہے میرے ابراہیم کی مدد کرو. فرشتہ آیا، آ کے عرض کیا کہ ابراہیم الخلیل، اللہ نے مجھے پہاڑوں پہ مقرر کیا ہے اور اتنی طاقت دی ہے کہ میں پہاڑوں کو چاہوں تو ملا دوں، اگر آپ حکم کریں تو آپ کے دشمنوں پہ پہاڑ ڈال دوں. حضرت خلیل نے فرمایا آپ جاؤ اپنا کام کرو، مجھے آپ سے کوئی غرض نہیں. سارے فرشتے آتے رہے، آخر میں حضرت جبریل آئے گی، یا ابراہیم الخلیل میں تو اللہ اور آپ کے درمیان میں رسول ہوں، واسطہ ہوں، قاصد ہوں، آپ مجھے تو حکم دیں. فرمایا جبرائیل مجھے تیری بھی کوئی ضرورت نہیں. ہمارے مسلمان تو جناب کہتے ہیں جی میں پیر کی مزار پہ بیٹھا تھا کہ مجھے آواز آئی. کبھی پتہ بھی ہے تمہیں کہ آواز کس کی ہوتی ہے؟ گمراہ کو مزید گمراہ کرنے کے لیے شیطان دھوکے دیتا ہے، اور بندہ سمجھتا ہے قبر والے سے آواز آ رہی ہے. حضرت عبد القادر کو دھوکہ دیا جی لانی رحمت اللہ علیہ کو، فرماتے ہیں میں تہجد پڑھ رہا تھا ایک درخت کے نیچے، سارا درخت منور ہو گیا، روشنی پھیل گئی اور آواز آئی کہ جاؤ عبد القادر، آج کے بعد تمہیں میں نے اپنی شریعت کی تمام تکلیفیں معاف کر دی ہیں. میں نے سلام پھیرا اور کہا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. شیطان فوراً حاضر ہو گیا انسان کی شکل میں اور کہنے لگا کہ عبد القادر چونکہ تم صرف پیر نہیں ہو عالم بھی ہو، تیرے علم نے آج تمہیں میرے قید میرے مکر سے بچا لیا. آپ نے فرمایا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، مجھے علم نے نہیں مجھے اللہ نے بچایا ہے. ورنہ کئی عالم گمراہ ہو گئے، معتدلی بن گئے، کرامیہ بن گئے، قدریہ بن گئے، مشبہہ بن گئے. کئی لوگ جو ہیں علم والے قادیانی بن گئے، کئی لوگ جو ہیں اہل بدعت بن گئے، کئی لوگ جو ہیں رافضی بن گئے، کئی لوگ جو ہیں دین کی پٹری سے اتر گئے، بڑے بڑے علم والے یعنی فہول العلماء، اتنا بڑا علم تھا ان کا، علم دیکھو تو ٹوپی گر جائے، لیکن گمراہ ہو گئے. علم نہیں بچاتا، بچانے والا کون ہے؟ تو آخر میں حضرت جبریل نے کیا بڑی بات کی، انہوں نے کہا اچھا خلیل اللہ ہم بھی تو اللہ کے حکم سے آئے ہیں نا، اللہ کے حکم کے بغیر تو ہم آ ہی نہیں سکتے، لیکن اگر تمہیں پھر بھی منظور نہیں ہے تو کم سے کم اپنے اللہ سے تو دعا مانگو. یہ توحید ہے. حضرت خلیل مسکرائے اور فرمایا جبرائیل پہلے مجھے یہ بتاؤ جو کچھ ہو رہا ہے اللہ جانتے ہیں دیکھ رہے ہیں؟ انہوں نے کہا دیکھ رہے ہیں جانتے ہیں. انہوں نے کہا جب وہ جلانے پہ راضی ہیں تو خلیل بھی مرنے پہ راضی ہے، جو جانتا ہے اس کو کہنے کی کیا ضرورت ہے، جو دیکھ رہا ہے اس کو جتلانے کی کیا، احسان کروں گے میں اپنی جان دے رہا ہوں.
اگر آج جلیل میرے جلانے پہ راضی ہے تو خلیل جل جانے پہ راضی ہے، اسی کا نام توحید ہے. توحید حلوے کھانے کا نام نہیں ہے، توحید گیارہویں کے دودھ پینے کا نام نہیں ہے، اور سنانے کا نام نہیں ہے، امام جعفر کے کونڈے کھانے کا نام نہیں ہے. توحید تو اللہ کے راستے میں مٹ جانے کا نام ہے. اب دیکھو جب خلیل نے توحید پہ ثابت قدمی دکھائی پھر اللہ نے کتنا بڑا انعام دیا کہ جب حضرت ابراہیم الخلیل کو آگ میں ڈالا گیا تو اللہ قرآن میں فرمایا قلنا یا نار کونی بردن بردن وسلاما علی ابراہیم. اللہ نے فرشتوں کو نہیں فرمایا کہ جا کے آگ کو کہہ دو یا جاؤ آگ کو ٹھنڈا کر، فرمایا نہ نہ میرا خلیل میرے سوا کسی کی نہیں سنتا، تو اس کے لیے ہم حکم بھی خود جاری کریں گے. اور علماء نے فرمایا کہ اللہ نے حکم دیا بردن ٹھنڈی ہو جا، اور آگے فرمایا سلامن، اگر سلامن نہ فرماتے ہیں تو اتنی ٹھنڈ ہو جاتی کہ آدمی ٹھنڈی برداشت نہ کر سکتا، اس لیے حکم دیا کہ نہیں معتدل ہو جا. اور آگے یہ بھی فرما دیا علی ابراہیم، صرف ابراہیم پہ، اگر اللہ یہ بھی نہ فرماتے پوری دنیا کی آگ ٹھنڈی ہو جاتی. اب دیکھیں شان کے جو سب سے بڑا دشمن تھا نا نمرود، جس کے حکم پہ یہ علاؤ جلائے گئے تھے، وہ محل کی چھت پہ کھڑا ہے اور اپنی بیگم سے ہنسی مذاق کر رہا ہے، دیکھو آج میرا دشمن آگ میں جل گیا. اللہ نے حکم دیا کہ جبرائیل ذرا پردے ہٹا دو آگ کے، میرے دشمن کو دیکھنے دو کہ میرا دوست کس حال میں بیٹھا ہے. آگ کے بلدے ہٹے، نظر پڑی کہ ابراہیم الخلیل اعلی لباس ہے اور آگے سارے میوے ہیں پھل ہیں، اور آگ کے اندر بیٹھے ہوئے مسکرا رہے ہیں. مجبور ہو کے کہنے لگا نعم الرب رب ابراہیم، ابراہیم رب تو تیرا ہی رب ہے، باقی تو جھوٹ ہے. اسی طرح سے سارے قرآن پاک میں نظر ڈالیں کہ جب بھی کسی نے پکارا ہے کس کو پکارا ہے؟ انبیاء نے کس کو پکارا؟ ہاں جی ڈر لگتا ہے. اچھا چلو یہ مسئلہ سمجھ نہیں آتا، شیطان نے کس کو پکارا تھا؟ ہاں جی نہیں سیدھی بات کرو، اللہ کا فضل ہے پڑھے لکھے لوگ ہو، تمہیں تو یہاں آنے کے بعد ماشاءاللہ البیگ کھا کھا کے اور برگر کھا کھا کے دماغ بڑا تیز ہوا ہوا ہے. حج ہو نہ ہو حاجی نے برگر کھانا ہے، حلال ہو حرام ہو کوئی پتہ نہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب جناب یاد رکھیں کہ جب اللہ نے حکم دیا ملعون کو، ابلیس کو، کہ نکل جاؤ یہاں سے، فخرج منہا انک رجیم و ان علیک اللعنتی الی یوم الدین، تو پھر ابلیس نے کس سے دعا مانگی؟ رب انذرنی الی یوم یبعثون. کس سے مانگی؟ اللہ. ہاں جی سچی بات کہہ دو، ابلیس نے کس سے مانگی؟ اللہ. انبیاء نے کس سے مانگی؟ تو جو اللہ کو چھوڑ کے پیروں سے غیروں سے مانگتے ہیں، نہ وہ نبیوں کی پارٹی میں ہیں نہ ابلیس کی پارٹی میں ہیں، پتہ نہیں وہ کون سی تیسری جماعت ہے. دیکھو جی کتنی بڑی بات ہے کہ ابلیس کہتا ہے رب انذرنی، اللہ مہلت دے دے، اور مہلت بھی اس لیے دے دے میں تیرے بندوں کو گمراہ کروں گا. لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ثم لا تجد اکثرہم شاکرین. میں آگے سے بھی پیچھے سے بھی دائیں سے بھی بائیں سے بھی گمراہ کروں گا. اور علماء نے لکھا کہ بدبخت نے چار جہتیں ذکر کی ہیں لیکن دو جہتیں ذکر نہیں کی ہیں، کہا آگے پیچھے دائیں بائیں
فرمائیں نیچے اوپر نہیں کہا. بھائی اس نے یہ تو نہیں کہا میں اوپر سے بھی گمراہ کروں گا اور نیچے سے بھی نہیں کہا. علماء نے کہا وجہ یہ تھی کہ نیچے سے جب کسی کو جاتے جاتے اگر غار میں پاؤں تو بڑے سے بڑا پہلوان بھی گر جاتا ہے, وہ تو بچنے کا پھر کوئی امکان ہی نہیں ہوتا نا. اعوذ بک ان تعالی من تحتی, اللہ میں پناہ پکڑتا ہوں کہ نیچے سے مجھے کوئی عذاب آ جائے. اور انہوں نے کہا کہ اوپر سے کہہ ہی نہیں سکا کہ اوپر سے تو اللہ کی رحمت آنے کا مقام ہے, وہ کیسے کہہ سکتا تھا. اور اس نے کہا میں سب کو گمراہ کر دوں گا. اور آگے بھی سن لیں, اللہ نے فرمایا فبعزتی وجلالی, مجھے میری عزت اور جلال کی قسم ہے میرے بندے شرک نہ کریں اور جب تک توبہ کرتے رہیں گے میں بھی گناہ معاف کرتا رہا. دعا کر لو اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے, اللہ تمام آنے والوں کی حاضری منظور مقبول فرما دے. یا اللہ جو بیمار ہیں ان پہ رحم فرما. یا اللہ کشمیری مسلمان ہیں, فلسطینی مسلمان ہیں, شامی مسلمان ہیں, مسلمان عرب میں ہیں, عجب میں ہیں, جس مقام پہ ہے اللہ ان کی جان مال آبرو کی عزت کی حفاظت فرما. یا اللہ دشمن کے کتے کا بدلہ لینے والے بھی ہیں, مسلمان کا بدلہ لینے والا بھی کوئی نہیں, ان کے لیے رونے والا بھی کوئی نہیں.